ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اطيعوا الله واطيعوا الرسول واولي الامر منكم صدق الله العظيم میرے محترم بزرگوں بھائی دوستو اللہ رب العزت نے اس پوری کائنات کو اپنی قدرت سے بنایا ہے اور پوری کائنات آج بھی اللہ کے قبضے میں ہے, کوئی بھی چیز اللہ کے قبضے سے باہر نہیں ہے. جتنی ساری مخلوقات اللہ رب العزت نے بنائی ہے ان میں سے اللہ رب العزت نے مکلف صرف جنات اور انسان کو بنایا ہے, جن سے اس زندگی کے گزارنے کے بعد اس زندگی کی کارگزاری لی جائے گی, جن سے پوچھا جائے گا اگر یہ اللہ کی مرضی کے مطابق اپنی زندگی گزارے گا اس کو انعام دیا جائے گا جنت کی صورت, اگر یہ اللہ کی مرضی کے خلاف زندگی گزارے گا اس کو سزا ملے گی جہنم کی صورت. اگر یہ اچھا کام کرتا ہے, اچھا کام وہ ہے جس کو اللہ اس کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اچھا کہتا ہے, برا کام وہ ہے جس سے اللہ اس کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کر دیا ہے, اس کو خراب کہہ دیا ہے. اگر یہ اچھا کام کرتا ہے, نیکی کرتا ہے, اس کو اس کی نیکی کا بدلہ موت کے بعد کی زندگی میں ملے گی اور اس نیکی کی برکتیں اس کو اس دنیا میں چین سکون کی صورت میں ملے گی. اگر یہ برائی کرتا ہے جس کو اس کی برائی کی سزا موت کے بعد کی زندگی میں ملے گی, جس پر اس ایمان والے کا یقین ہے, اور اس برائی کی نروست اس کو اس زندگی میں دنیا میں بھی ملے گی. اللہ رب العزت نے جب جس کو مکلف بنایا ہے تو اللہ رب العزت نے کسی بھی زمانے میں اس کو بے سہارا نہیں چھوڑا, ہر زمانے میں اس کو صحیح رخ دکھانے والا گائیڈ دیا ہے, رہنما دیا ہے کتاب کی بھی صورت میں, اور اس کتاب کو جو اصل سمجھنے والے تھے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام, تو اللہ رب العزت نے اس انسانیت کی رہنمائی کے لیے ہر دور میں انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی بھیجا. جتنی کتابیں آئی ہیں ساتھ میں اس کتاب کے مطابق اللہ رب العزت کا جو منشا ہے اس منشا کو سمجھانے کے لیے اللہ پاک نے ساتھ میں گائیڈ کیا. جیسے اس دور میں بھی ہم دیکھتے ہیں کوئی نئی چیز اگر تیار ہوتی ہے, اس وقت کا سائنسدان اگر کوئی چیز ایجاد کرتا ہے تو اس کو استعمال کرنے کے لیے گائیڈ بک بھی دیتا ہے اور ٹریننگ یافتہ افراد بھی دیتا ہے. آپ کے یہاں کوئی چیز خرید کے لاتا ہے, فریج لائیے, واشنگ مشین لائیے, اسی طریقے سے اس دور میں اور بھی الیکٹرانک بہت سا سامان ہے جو قیمتی ہے, تو ساتھ میں گائیڈ بک بھی ملتا ہے. اور آپ کسٹمر کیئر کو فون کر کے کہیں پھنستے ہیں تو کیا کیجیے, بلند اب اس کا ٹرینڈ آ جائے, آپ کو آ کر کے بتا دیا اس کو ایسے نہیں ایسے یوز کر. اچھا جی سر, ٹھیک ہے, وہ تو آپ کی کتاب میں دیا ہے سر, ہم کو اتنا سمجھ میں نہیں آتا ہے. ہر آدمی کتاب کو دیکھ کر کے پوری بات سمجھ لیے ممکن نہیں, ورنہ کالج کھولنے کی کوئی ضرورت نہیں تھی, انجینئرنگ کالج کھولنے کی ضرورت نہیں, بس اس کے سارے کورس کو تیار کر کے اسٹوڈنٹس کو دے دیا جاتا ہے. لیجیے آپ میڈیکل کالج کھولنے کی ضرورت نہیں پڑتی, نہیں میڈیکل کی کتاب بھی ہے اور ساتھ میں ڈاکٹر صاحب بھی, اور ڈاکٹری پوری پڑھ لیتے ہیں اس کے بعد کیا ہوتا ہے, اب وہ آگے لوگوں کے علاج کرنے کے لیے تو ان کو کہتے ہیں کہ بھائی پریکٹس میں, کس میں بھائی,
علاج نہیں کر رہے ہیں, پریسکرپشن کر رہے ہیں کہ جو کچھ انہوں نے پڑھا ہے کئی سال میں اس کے مطابق اب لوگوں کا یہ علاج کریں گے اس کے اعتبار سے. تو کورس کی کتاب بھی ہے اور کورس کے ماہرین بھی. اللہ رب العزت نے بھی ایسے ہی کیا کہ ہمارے بندے ہمارے منشا کے مطابق زندگی گزارے تاکہ دنیا میں بھی چینج پائے. جب یہ میرے پاس آئے تھے کوئی انعام کی صورت میں جنت بھی ملے تو کتاب بھی دیا ساتھ میں نبی بھی. تورات اللہ رب العزت نے دی ساتھ میں اس کو سمجھانے والے حضرت علیہ السلام. انجیل اللہ رب العزت نے انسانیت کو دی رہنمائی کے لیے ساتھ میں علیہ السلام کو اس کا گائیڈ بنا دیا. زبور اللہ رب العزت نے کتاب دی اور ساتھ میں داؤد علیہ السلام کو. قرآن پاک اللہ رب العزت نے انسانیت قیامت تک کے جتنے انسان آنے والے ہیں سب کے لیے ایک دستور العمل دیا زندگی گزارنے کا ساتھ میں قرآن پاک اللہ رب العزت نے. اس لیے اللہ رب العزت نے سورہ فاتحہ جو ہر نماز کی ہر رکعت میں پڑھنا ہے اس میں کیا چیز بھائی؟ اس میں دو چیز ہیں, ایک توحید ہے اور دوسری تقلید ہے. ایک توحید اور دوسری تقلید. تقلید جانتے ہیں آپ لوگ؟ ارے بات مان کے چلنا, پیروی کرنا, نقش قدم پر چلنا, اتباع کرنا, اسی کو تقلید کہتے ہیں لغت میں. اسی کو کیا کہتے ہیں؟ تو سورہ فاتحہ میں آپ اگر غور کریں گے تو پہلے اللہ رب العزت کی حمد و تعریف ہے, اس کے بعد پھر اس کے بعد والی آیت میں اس کے رحمان اور رحیم ہونے کا اقرار ہے, پھر اس بات کا اقرار کہ اللہ سب کچھ کا مالک تو ہی ہے اور آخرت میں بھی تیری ہی چلے گی, آخرت میں بھی تیری چلے گی. تب ہم یا اللہ ہم تیری مانیں گے, تجھ سے مانگیں گے, یا نستعین یا نستعین, یا اللہ ہم صرف تیری عبادت کرتے ہیں, تیرے سامنے سر جھکاتے ہیں, تیرے سوا کسی کو کرتا دھرتا نہیں جانتے, اسباب سے اوپر اوپر اور صرف تجھی سے مدد چاہتے ہیں. یہ بات ہے. اس کے بعد اللہ پاک نے بتلایا ہے جو بات کی آیت ہے کہ انسان کی سب سے بڑی ضرورت ہے وہ ہدایت کا مل جانا. کیا مل جانا بھائی؟ ہدایت کا مل جانا. اور ہدایت کے بھی درجات, ہدایت کے بھی درجات. تو جتنے ایمان والے ہیں حتیٰ کہ صحابہ اور انبیاء علیہ السلام پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہر نماز کی ہر رکعت میں اللہ پاک سے یہ مانگ رہے ہیں, اللہ پاک نے تعلیم دی اہدنا الصراط المستقیم کہ یا اللہ ہم کو سیدھا راستہ دکھا, ہدایت سیدھا راستہ. اور اس کے درجات ہیں. انبیاء علیہ السلام کی ہدایت کا مقام کچھ اور ہے, امتی کا مقام کچھ اور ہے, اس کے درجات بہرحال. اور پھر اللہ پاک نے اس کے بعد والی آیت میں بتایا صراط الذین انعمت علیہم, سیدھا راستہ ان لوگوں کا جن پر آپ نے انعام فرمایا. صراط الذین انعمت علیہم, اللہ رب العزت نے ہمیں سکھلایا ہے کہ تم مانگو یہ راستہ ان لوگوں کا جن پر تم نے انعام فرمایا ہے, نہیں تو یہاں پر سیدھے اللہ پاک کہہ دیتے ہیں کہ کون ہے صراط القرآن, قرآن کا راستہ ہے, حدیث کا راستہ ہے, یا قرآن حدیث دونوں کا راستہ ہے. نہیں, قرآن حدیث دونوں کا راستہ. قرآن دستور العمل ہے, حدیث تو ایک دستور العمل ہے, لیکن خود اس کو پڑھ کر آدمی پورے طور پر اس پر عمل کرنے یہ ممکن نہیں ہے اپنے جب تک اس کو کوئی رہنمائی کرنے والا نہیں. قرآن ہے, خود پڑھ کر آدمی اپنے سے سب کچھ سمجھ جائے ممکن نہیں. اس لیے اللہ پاک نے قرآن بھی دیا ساتھ میں اپنا رسول بھی بھیجا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. یہ بات بتلانے کے لیے کہ کوئی بھی کورس کی کتاب آدمی خود سے سمجھ لے پورے طور پہ اور وہ اس کا ماہر بن جائے, یہ نہیں ہو سکتا. ارے ہم تو یہاں دنیا کی بات آپ کو بتلاتے ہیں,
ڈاکٹری کی پوری کورس کر لیا اور اس کے بعد چیلوا نہیں بنتا ہے جب تک وہ ڈاکٹر نہیں بنتا. کیوں بھائی؟ کوئی غلط بات بتا رہا؟ جب تک کسی ماہر ڈاکٹر کا چیلوا نہیں بنے اور سرسر نہ کرتا رہے. ہم نے دیکھا ہے علاج کے لیے پہنچے پانچ چھ آدمی. جی سر، سر نے کیا کہا؟ سر کیا کہا؟ ایک دم ایسا واقعی وفادار چیلوا. جب تک وہ چیلوا نہیں بنے گی جب تک وہ ڈاکٹر نہیں بن سکتا. بلکہ لوگ اپنی چیلوا گیری کو اس طرح کہتے ہیں، فلاں ڈاکٹر صاحب کے ساتھ رہے، فلاں ڈاکٹر صاحب بول پائے تھے تو ہم ان کے ساتھ رہے ہوں. تو جب تک آدمی پیچھے پیچھے کسی کی نہیں چلے گا، جب تک وہ آدمی کسی لائن کا نہیں بن سکتا. انجینئر ہے، سول انجینئر پڑھ لیا، پورے کورس کو کر لیا اور اس کے بعد سینئر کے ساتھ رہتے ہیں. یہ سینئر ہے انجینئر، یہ جونیئر ہے، مطلب بڑے صاحب ہیں ان کے چیلوا ہیں. اس چیلوا گیری کو بھی آدمی فخر سے بیان کرتا ہے، ہم فلاں صاحب کے صاحب صاحب صاحب. کیوں بھائی؟ یہی بات ہے. اور اس میں ہوتا کیا ہے؟ اس میں ہوتا یہ ہے کہ وہ جو جونیئر ڈاکٹر ہوتا ہے نا، جو کوئی چیلوا کہہ لیجیے، وہ بڑے ڈاکٹر سے کبھی دلیل نہیں پوچھتا ہے، کبھی دلیل نہیں پوچھتا ہے کہ ایک چیز سر نے لکھی اور پتا چلا کہ آپ سر سے دلیل، ہم بغیر دلیل کے نہیں مانتے ہیں. جب تک آپ دلیل نہیں دیجیے گا کہ اس مرض کی یہی دوا بہتر ہے، جی نہیں. بس مریض کی نوعیت کو جانتا ہے، اس کے بعد دیکھتا ہے کہ سر نے کیا دوا لکھی. کیوں بھائی؟ یہی بات ہے نا. تو اللہ رب العزت نے ہمیں اس آیت میں سکھایا ہے، صراط الذین انعمت علیہم، تو مجھ سے مانگ کہ یا اللہ راستہ ان لوگوں کا جن پر تو نے فضل فرمایا، جس پر تیرا انعام ہے. اور دوسری آیت میں اللہ پاک نے فرمایا کہ وہ حضرات جن پر میرا انعام ہوا وہ کون کون ہے؟ من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین. سب سے اول نمبر پہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام، دوسرے نمبر پہ صدیقین، جو انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی بات ماننے میں سب سے اونچے مقام پر، ان کی تصدیق کرنے میں سب سے اونچے مقام پر. شہداء وہ حضرات جنہوں نے اللہ اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت میں، ان کی بات ماننے میں اور ان کے لائے ہوئے پیغام کو انسانیت تک پہنچانے میں اس حد تک قربانی دی کہ اپنی جان کو قربان کر دیا، اللہ کے راستے میں شہید ہوئے، وہ شہداء. والصالحین اور سارے وہ حضرات جو اللہ اور اس کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے فرما بردار اطاعت شعار ہیں. بولے یہ چار آدمی جن کے بارے میں کہا ہے منعم علیہ جماعت، یہ وہ حضرات ہیں جن پر اللہ کا انعام ہوا. سورہ فاتحہ میں حضرت کہا جا رہا ہے کہ تم سیدھا راستہ ان لوگوں کا مانگو، ان لوگوں کا کیا اللہ ان کے نقش قدم پر ہمیں چلا دے، ان کے نقش قدم پر ہمیں چلا دے. تو تقلید کے اصل معنی جو لغوی اعتبار ہے وہ پیروی کرنا ہے، پیچھے پیچھے چلنا ہے، بات ماننا ہے، نقش قدم پہ چلنا ہے. یہ اور شریر اعتبار سے تقلید اس کو کہتے ہیں. کسی عالم کی، اچھے عالم کی بات کو اس اعتماد پر مان لینا کہ یہ قرآن و حدیث کے ماہر ہیں، ہم جو بات بھی ان سے پوچھیں گے یہ قرآن و حدیث اور اللہ اس کے رسول کے منشے کے مطابق ہمیں بتلائیں گے. اس لیے ان سے پوچھنا اور پوچھ کر کے عمل کرنا اور دلیل کا مطالبہ نہ کرنا کہ اس کی کیا دلیل ہے، اس کی کیا دلیل. اسی کو کہتے ہیں تقلید، اسی کو کہتے ہیں. اور جب تک اپنے بڑوں پر اعتماد اور بھروسہ نہ ہو کام ہی نہیں چل سکتا. جونیئر انجینئر کو سینئر پر بھروسہ نہ ہو یہ جونیئر ہی رہ جائے گا، جونیئر ڈاکٹر کو سینئر پر بھروسہ نہ ہو یہ ٹھیک دوا لکھتے ہیں یا بہت ماہر ہیں یہ زندگی بھر ایسے ہی رہے گا.
اسی طریقے سے اگر عام آدمی کو علماء پر اور ماہرین پر جو دین کے ماہرین پر بھروسہ نہ ہو تو یہ دین پر چلے جائے. انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سب سے بہترین دور جو گزرا ہے وہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کا دور. کیوں بھئی؟ یہ بات ہے ساری امت اس کو مانتی. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے چلے گئے تو بہت بڑا مسئلہ کھڑا ہو گیا کہ بھئی اب نظام جو ہے وہ کن کے ہاتھ میں رہے گا اور کیسے ہوگا معاملہ. ایک طرف جو غیر ایمان والے ہیں وہ ایمان والے پہ چڑھائی کرنے کی سازش کر رہے ہیں, دوسری طرف جو اپنے ایمان والے ہیں ان میں کمزور ایمان والے ہیں. اب کہہ رہے کہ نبی نہیں رہے تو ہم کیا کریں مسلمان, تم مرتد ہو رہے ہیں. کیا مسئلہ کھڑا ہو گیا؟ کئی دن تک بات چیت ہوتی رہی. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے سب کو جمع کیا, ان کے درمیان بات چیت اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو بلایا اور ان کے ہاتھ پر بیعت کیا کہ ہم آپ کو اپنا خلیفہ مانتے ہیں. حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے لوگوں سے کہا بھائی میں ان کو اپنا خلیفہ مانتا ہوں اور آپ لوگ بھی ان کو خلیفہ تسلیم کیجیے, ان کے ہاتھ پر بیعت کیجیے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی تقلید ساری امت نے کی, یعنی سارے صحابہ نے, اور کسی نے بھی کوئی دلیل نہیں پوچھا. نہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے قرآن کی دلیل پیش کی, حدیث کی دلیل پیش کی کہ یہی خلیفہ ہوں گے, اس کی یہ دلیل ہے ان کے خلاف سارے لوگوں میں یہی خلیفہ کے لائق ہے. قرآن کی یہ حدیث دلیل اور حدیث کی یہ دلیل, لہذا سب لوگ ان کی اتباع کی, کوئی دلیل نہیں. لوگوں کے سامنے میں بات رکھی اور بات رکھنے کے بعد فرمایا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں ان کو آگے بڑھایا امامت کے لیے, ہمارا ان کو امام بنایا ہے, لہذا ہم بھی کیا کہتے ہیں حکومت کے معاملے میں, خلافت کے معاملے میں اپنا امام ان کو مانتے ہیں. سارے لوگوں کو بلا چھو چرائے سے تسلیم کر دیا اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے بیعت کی, سارے لوگ بیعت کر لیا. کسی کو تو تقلید کہتے ہیں, کسی نے بھی کوئی حدیث کوئی قرآن کی کوئی دلیل نہیں مانگا اور سارے لوگ ان کی تقلید میں, ان کی اتباع میں, اتباع تقلید پیروی میں سارے لوگ بیعت کیے اور یہ خلیفہ بن گئے. اور پھر اللہ پاک نے بہت اچھا نظام چلایا جو ہم لوگ کو بتایا. اگر یہ تقلید نہیں ہوتی تو پھر بہت بڑا بڑا کھڑا ہوتا, تو کسی نے کوئی دلیل نہیں مانگا, اس پر سارے یعنی سارے لوگ اس بات پر متفق ہو گئے, ایک جھوٹ ہو گئے. ان کی تقلید ہوئی, اسی کا نام تقلید ہے. اور اجماع کی مخالفت سب سے پہلے ابلیس کم وقت میں کی, جب اللہ پاک نے حکم دے دیا حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے کے لیے تو بلا جرا سارے فرشتے ایک جھوٹ ہو کر سجدہ کیے اور ابلیس جو ہے وہ اس کی مخالفت کیا اجماع. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تقلید میں سارے صحابہ نے بیعت کیا اور حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کو خلیفہ بنا دیا. بہرحال یہ اپنے دور خلافت میں نظام بڑے اچھے سے چلاتے رہے, ہم لوگ کو پتا ہے سب بتانے کے لیے. جب ان کو پتا چل گیا کہ اب ہماری زندگی کے آخری مراحل چل رہے ہیں, انہوں نے ایک وصیت نامہ لکھا جس میں یہ لکھایا کہ بھائی میرے بعد امت کے خلیفہ حضرت عمر خطاب حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ہوں. یہ لکھوایا اس کے بعد میں انتقال کر کے جب یہ وصیت نامہ امت کے سامنے کیا گیا تو سارے لوگوں میں بلا شروع چرا حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کی تقلید کی اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے ہاتھ پر بیعت ہو گئی, یہ خلیفہ بنا دیا. اگر یہ تقلید نہیں ہوتی تو پھر بہت بڑا سب کا تو ہم خلیفہ رہے, لیکن
حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کہہ دیا کہ بھائی یہ خلیفہ ہوں گے سارے لوگ مان اللہ، انہوں نے قرآن کی کوئی آیت پیش کی ان کے خلیفہ ہونے پر دلیل، اللہ حدیث پیش کی، بس اپنے اجتہاد کہ سارے لوگوں میں سب سے بہتر یہ ہے خلیفہ کے لائق، لہذا ان کو خلیفہ مان لیا اور سارے لوگ ان کی تقلید میں ان کے ہاتھ پر بیٹھ ہو گئی بات۔ یہ جب تک خلیفہ رہے اللہ پاک نے کام لیا، ہم سب کو پتا ہے پوری دنیا میں اسلام کا بول بالا بالا ہے، عمر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں جب ان کی شہادت کا وقت قریب آیا، موت کی گھڑیاں سامنے ہو گئی، تو لوگوں نے ان سے کہا کہ حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ نے جو کام کیا تھا آپ اپنے انتقال سے پہلے وہی کام کر دیجیے تاکہ آپ کے بعد جس کو آپ کہہ دیں گے۔ بہت سوچ وچار کے بعد انہوں نے کہا کہ میں نہیں چاہتا کہ اپنی زندگی بھر میں خلافت کی ذمہ داری میرے سر رہے اور میرے مرنے کے بعد بھی وہ ذمہ داری میرے سر رہے، تو اب یہ کام لیں گے۔ پھر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں 10 صحابہ کو جنتی ہونے کی بشارت دی، جن کو عاشرہ مبشرہ کہتے ہیں، ان میں سے حضرت عمر رضی اللہ عنہ بھی تھے، حضرت ابوبکر صدیق بولے، ان میں سے 6 آدمی ابھی موجود ہیں۔ یہ خلافت کا معاملہ میں ان کے حوالے کرتا ہوں کہ یہ آپس کے مشورے سے جس کو خلیفہ بنا لیں گے سارے لوگ اس کو مان لیں گے۔ بہرحال یہ اپنی ذمہ داری 6 آدمی کو دے دیا۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ بھی اس میں سے ایک آدمی، جن کو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا میں جنتی ہونے کی بشارت دی۔ تین رات تک یہ سوچتے رہے، سوچتے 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 اس نتیجہ پر پہنچے کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کو خلیفہ بنائے، کیونکہ اپنے بارے میں یہ کہہ دیے تھے بھائی میں یہ ذمہ داری نہیں لوں گا، تو اب انہیں کے اوپر آ گئی تھی کہ آپ ہی تھے کون رہیں گے۔ یہ سوچتے سوچتے اس نتیجہ پر پہنچے کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ فجر کی نماز میں آئے، حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کو بلایا اور ان سے عہد لیا، جس کو ہم لوگ سفر کہتے ہیں، جیت جاتا ہے تو سفر لیتا ہے، عہد لیا مجھ سے یہ عہد کرو اللہ رسول اور دونوں خلیفہ حضرت عمر اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ، ان کی سیرت کے مطابق چلو، اس کا مجھ سے عہد لیا، عہد لیا اور سارے لوگوں کا کہا کہ بیٹھ لو ان کی تقلید میں، حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ کی تقلید میں، یعنی ان کی اتباع کرتے ہوئے سارے لوگوں نے ان کو اپنا خلیفہ مان لیا، بیٹھ لیا خلیفہ ہو گئے، خلیفہ تسلیم کر کر کر۔ اب آئی بیت بات، ایک بات اور بتاتا ہوں آپ کے سامنے، یہ جو قرآن شریف ہے نا ہمارے سامنے موجود ہے، قرآن شریف پورا کا پورا اس صورت میں ثابت طور میں نہیں، حضرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے چلے گئے اور اس صورت میں قرآن پاک نہیں ہو پایا، ہڈی پر لکھا ہوا ہے، چکنے ہڈی پہ، کسی کے پاس پتہ پہ لکھا ہوا ہے، کتنے لوگوں کو یاد ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ سے گزارش کی کہ آپ جو ہے یہ کام کر دیجیے کہ قرآن کو یکجا کر دیجیے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ جس کام کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کیا ہے وہ کام مجھ سے کیسے کہتے ہو کرنے کے لیے، تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے قرآن کی کوئی آیت دلیل میں نہیں پیش کی، حدیث کوئی بھی دلیل میں پیش نہیں، بس یہ فرمایا کہ وقت کی ضرورت ہے، واللہ اس میں بہتری ہے، اور بات چیت کرتے رہے، ذہن بناتے رہے، بعد میں یہ آ کے مطمئن ہو گئے واقعی بالکل ضرورت ہے، بالکل ضرورت ہوا۔ یہ تھا اس سے پہلے ایک معاملہ تھوڑا سا بتا دوں، ایک غزوے میں بہت بڑی تعداد قاریوں کی شہید ہو گئی جن کو پورا قرآن یاد تھا، انہوں نے کہا کہ ایسے ہی اگر ہمارے قاری اللہ کے کام آتے رہیں گے، شہید ہوتے رہیں گے، تو خطرہ اس بات کا ہے کہ قرآن کا ایک حصہ کہیں جائے گا، لہذا بڑی تعداد صحابہ کے بھی موجود ہیں جن کو پورا قرآن یاد ہے، جن کو کچھ یاد ہے، جن کو کچھ یاد ہے، لکھا ہوا بھی موجود ہے، اس کام کو کر دیا جائے کہ ایک جگہ پورے قرآن کو کر دیا جائے۔
ہوتے ہواتے حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ راضی ہو گئے. پھر ثابت بن قیس رضی اللہ عنہ سے بلایا زید بن ثابت رضی اللہ عنہ, اور چونکہ بڑے ماہر تھے وہ قرآن کے, ان سے یہ کہا گیا انہوں نے بھی وہی بات کی جس کام کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کیا, اب دونوں حضرات اس کو کیسے کرنے جا رہے ہیں. بہرحال بات چیت ہوتی رہی, ان کو بھی بات سمجھ میں آ گئی اور انہوں نے کہا بالکل ہونا چاہیے. اور اس صورت میں آج ہمارے پاس پورا قرآن موجود ہے. یہ تقلید ہی برکت ہے. کس کی برکت ہے جی؟ تقلید بات ماننے کی برکت ہے. ابوبکر رضی اللہ عنہ, حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی بات مانی, اور پھر زید بن ثابت رضی اللہ عنہ نے ان دونوں حضرات کی بات مانی. جبکہ یہ خود کہتے ہیں کہ اتنا مشکل کام بڑا مسئلہ ہے میرے لیے. اگر یہ کہہ دیتے کہ اس پہاڑ کو توڑ کر یہاں سے وہاں کر دینا ہے تو میرے لیے اتنا مشکل نہیں ہوتا جتنا مشکل یہ کام. ذمہ داری ہے نا, لہذا وہ پورے مراحل ہیں کہ انہوں نے سارے لوگوں کو جمع کیا اور ایک ایک آیت کی تحقیق کی, یادداشت سے بھی, لکھاوٹ سے بھی, پھر کر کے ایک ساتھ جمع کیا. اس کے بعد حفاظ کی جو جماعت تھی ان کے پاس سامنے پیش کیا کہ دیکھو جی اس شکل میں یہ پورا قرآن ہے, بالکل ٹھیک ہے. سب لوگوں نے تصدیق کی کہ ہاں اسی طرح ہے, ورنہ الگ الگ ٹکڑیوں میں تھا. کوئی صورت کسی کو یاد, کوئی صورت کہیں لکھا ہوا, کوئی صورت کہیں لکھا, ایک جائے یہ صورت نہیں. تو تقلید کی برکت سے ہوئی کہ آج اس صورت میں موجود ہے. اس کے بعد آئی حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے زمانے میں قرآن شریف جو ہے آج جس حساب سے ہم لوگ پڑھتے ہیں اس کے علاوہ نو طریقہ اور بھی ہے پڑھنے کا, جس میں سات بہت مشہور ہیں. سات بہت, اس کو صرف عالم لوگ ہی جانتے ہیں, اس کو ایسے بھی پڑھا جاتا ہے اور بھی طریقہ ہے. حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے دیکھا کہ اسلام تو پھیلتا جا رہا ہے اور عرب سے باہر بھی اسلام, جو لوگ عربی نہیں جانتے ہیں تو بڑا مسئلہ ہوگا, کوئی ایسے کہے گا کوئی ایسے کہے گا. لہذا بہت غور و فکر کے بعد انہوں نے کہا کہ جو قریش کا طریقہ ہے پڑھنے کا اور لکھنے کا بس یہی چلے گا, اور اس کے علاوہ تو انہوں نے اکٹھا کر کے پھر ختم کر یہی والا چلے گا. سارے لوگ اس کو مان گئے, سارے لوگ اس کو مان مان مان, اور کسی صحابہ نے بھی اختلاف نہیں کیا. تکلیف بھی بڑی تکلیف کیا ہے, اور دنیا کا نظام بھی, ابھی تو اتنا وقت نہیں ہے ورنہ بتا دوں, ایک مثال میں آپ کو دے دیتا ہوں. دنیا کا نظام بھی بغیر تکلیف کے ٹھیک سے چلے گا نہیں. ہم سب لوگ ہیں خاندانی نظام میں نسب کا معاملہ بہت اہم ہوتا ہے کہ کوئی بھی آدمی اپنے کو حرامی ہونے کے لیے تیار نہیں تھے, اپنے آپ پہ یہ عیب لگا کہ میں حرامی ہوں, باپ کا تیار ہے بالکل نہیں. کسی کو کہہ گئے تو بہت بڑی گالی ہے. اگر کوئی آدمی اس ذہن کا ہو کہ ہم مانیں گے نہیں تکلیف نہیں, جب تک دلیل سے اس بات کو ثابت نہیں کیا جائے تو معاملہ کہاں کہاں جائے گا پتہ ہے؟ اگر جیسے کوئی آیا بیٹا کس کے بیٹا ہو, تو کہے ہم کو تو پتا نہیں, امی سے پوچھا تو ابو کا نام پتا چلا, اب وہ کہتا ہے بتایا عبد الرحمان کے بیٹا ہو, امی نے بتا دیا. اب یہ لڑکا ہے غیر مقلد, تقلید تو یہ کرے گا نہیں, یہ کہتا ہے کہ امی آپ ہم کو دلیل سے بتلائیے کہ ہم عبد الرحمان ہی کے بیٹا ہیں, نہیں تو ہم بات مانیں گے نہیں. اگر ماں کی بات مان لیا, سماج کی بات مان لیا کہ ہاں فلاں ہی کے بیٹا ہو تب تو ٹھیک ہے, فلاں کا بیٹا ہے فلاں کا پوتا ہے. اگر کوئی کہے کہ نہیں ہم تو مانیں گے نہیں جب تک دلیل سے ثابت نہیں کیا جائے, تو اس بات کو کوئی بھی ماں ثابت کر سکتی ہے کہ نہیں تم فلنوے کے بیٹا ہو, کہ نہیں ہم کیسے مان جائیں, دلیل دو. کہہ رہی ہے تو کہ فلاں کے بیٹا ہوا, ہو سکتا ہے اس کے بیٹا ہم نہ ہو, تو جس کا بیٹا تو ہم کو بتلا رہی ہے ہم اس کے بیٹا واقعی میں ہے, اس کو ثابت کریے, دلیل دیجیے, دلیل ملے گی. ارے آپ لوگ تو عجیب سیدھے سادے آدمی ہیں. ارے کسی کی ماں اس بات کو ثابت کر سکتی ہے کہ واقعی میں تم فلنوے کے بیٹا ہو؟ بالکل نہیں. سر سر تو سوائے اس کے کوئی چارہ نہیں ہے کہ ماں کی بات کو یعنی اعتماد کر کے ماں کے اوپر اس کی بات کو مان لے اور یہ بات کہہ لے کہ ہاں ہم فلنوے کے بیٹا ہے, اور پھر مطمئن
اور نہیں مطمئن ہوگا تو پھر ماں کو الزام لگائے. یہ تقلید ہی برکت ہے بات ماننے کی, اتباع کرنے کی. چھوٹی سی مثال دیتا ہوں, جتنے علوم و فنون ہیں سب کی تعلیم کا یہی مسئلہ. اب کوئی ہمارے پاس پڑھنے آیا بچہ, اب وہ غیر مقلد ذہن کا, ہم نے کہا بیٹا پڑھو الف, دلیل دے کے ساری چیزیں کی الف ہے, تب تو ہم کہیں گے الف, اور نہیں تو وہ پڑھ پائے گا؟ ارے پڑھ پائے گا, وہ چاہتا ہے بہترین میکینیکل بن جائے. گیا سیکھنے کے لیے استاد کے پاس, استاد نے کہا کہ بیٹا ایسے ایسے کسو, تو اگر وہ ایسے ایسے کس دیا تب تو وہ دھیرے دھیرے مان جائے گا. بے پوچھ رہا کہ جیسے کہے وہ استاد ویسے ہی کرے, ایک دن وہ ماہر بن جائے گا اسلام کا. لیکن جو بھی کہے گا ہم تو نہیں مانیں گے, آپ دلیل دیجیے, ہم تو نہیں مانیں گے, آپ دلیل دیجیے کہ نوٹ ایسے ہی کس آئے گا, ایسے نہیں کس آئے گا, تو بن پائے گا ماہر؟ بالکل نہیں بن پائے گا. تو تقلید کی برکت ہی یہ ہے کہ نظام ٹھیک چل رہا ہے, نظام ٹھیک ٹھاک چل رہا ہے. ورنہ ایک چھوٹی سی مثال آپ کو دیتا ہوں, دو ہی آدمی ہیں, یا تو وہ مجتہد ہوگا یعنی فن کا ماہر ہوگا, یا اس کا مقلد ہوگا اس کی بات مان کے چلنے والا ہوگا. اگر ماہر ہے تو ٹھیک ہے اپنے سے چلے اور سب لوگوں کو بتائے, ماہر نہیں ہے تو جو ماہر ہے اس کی اتباع کرے, اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں, اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں. ماہر نہیں ہے تو جو ماہر ہے اس کی مان کے چلے, کسی بھی مان, ہم بیمار پڑ جائے گا ڈاکٹر ہیں ہم, بھائی میڈیکل کے ماہر ہیں تو ٹھیک ہے یہ مرض ہے یہ دوا کھا لے, ماہر نہیں ہے تو کیا کریں گے؟ رے جو ماہر ہے اس کے پاس جائیں گے, اب وہ دیکھے گا بیچارہ, کہے گا یہ دوا کھائیے, اب ہم کہیں کہ نہیں, اب دلیل سے ثابت کیجئے کہ ہم کو جو بیماری یہی دوا ہے, اور ہم کو کھلن میں بیماری. اگر ایسا کہہ دیا تو ڈاکٹر صاحب یا جتنے لوگ ہیں سب یہ کہیں گے ایسا کریں, پہلے اس کا دماغ کا علاج کرا دیا, پہلے اس کا دماغ ٹھیک ٹھیک, دماغ ٹھیک نہیں. واقعہ ہے نا کہ ایک آدمی کیا پیٹ میں بہت درد ہو رہا ہے, کیا کھایا تھا؟ جلی روٹی کھایا تھا, آنکھ میں دوائی ڈالی. ارے آنکھ میں کوئی دوائی ڈال رہا ہے؟ ارے آنکھ ٹھیک ہو گئی تھی, جلی روٹی نہیں کھائے گا. تب ہم اس کو دوائی بتا رہے ہیں تو کہہ رہا دلیل سے ثابت, دماغ ٹھیک رہے گا تو یہ دلیل نہیں پوچھے گا. تو جتنے لوگ ہیں نا یہ کہتے ہیں کہ قرآن میں کہا ہے, حدیث میں کہا ہے, آپ دلیل دیجیے, سمجھ جائیے کہ اس کا دماغ ٹھیک. کیوں بھائی؟ ایک تو یہ پڑھا ہوا نہیں ہے, ماہر نہیں ہے, آج جو جانکار ہے اس کی بات نہیں مانتا ہے, تو اس کا مطلب اس کو راکھی لے جاؤ, پہلے اس کا نٹ کا سواب دماغ تھا, اس کے بعد تب کوئی معاملہ ہوگا, نہیں تو ہر معاملہ میں گڑبڑ ہے, ہر معاملہ میں گڑبڑ. تو اسی کا نام تقلید ہے بھائی, کوئی ایک آدمی امام ہوگا باقی سارے لوگ مقتدی ہوں گے, یہی بات ہے. اب ہم لوگ امام ہیں تو مقتدی ہیں, امام کو گالی دے مقتدی سے جھگڑا کرے اس کو کہتے ہیں, اس کو کیا کہتے ہیں؟ میری بات سمجھ رہے ہیں؟ ارے کوئی یہاں کا پردھان منتری ہوگا, اب باقی لوگ سارے اس کے ریایا رہیں گے, تو جو نہ پردھان منتری ہو اور نہ ریایا ہو, پردھان منتری کو گالی دے اور ریایا سے جھگڑا کرے اس کو کہیں گے باغی, اس کو کیا کہیں گے؟ یہی نہ کہیں گے نہ وہ مجتہد ہو اور نہ مقلد ہو, اسی کو کہتے ہیں غیر مقلد. اس کو کیا کہتے ہیں؟ املا مذہب ہوا ہمارے ملک کا بھائی, کوئی ایک ہوگا بڑا, اب باقی ہوگا اس کے ماتے ہے, تو یہ نہ ماتے ہے جو بڑے کے مانے, نہ خود بڑا ہے جس کے ماتے ہیں سارے ہو, تو ظاہر سی بات ہے باقی رہے گا. اسی لیے دین کے جو جانکار ہیں ماہر ہیں ان کی آگے ان پر بھروسہ کرتے, ان پر بھروسہ کر کر کر. اگر نہ ہم ماہر ہیں اور نہ مانیں گے تو کہاں جائیں گے؟ نہ ہم ڈاکٹر ہیں اور نہ ہم بیمار بننا چاہتے ہیں مریض کہ ڈاکٹر کی مان کے چلے, تو کہاں جائیں گے؟ کہاں جائیں گے؟ یہ بات ہے, کہاں جائیں گے؟ تو نہ دین کے ہم ماہر ہیں اور نہ ماہرین کی بات ماننے کے لیے تیار ہیں. دلیل دیجیے,
تو دلیلوں سمجھنے کی صلاحیت نہیں ہے. ارے دلیل بھی دے گا تو وہ آدمی نہ سمجھے گا جس کے پاس اسلام کا علم ہوگا. تو عام آدمی ہے نا, اس کو علم ہے, خالی اردو جانتا, عربی کا پتا نہیں. اب کہتا دلیل دیجیے, اب پتا ہے صحیح حدیث. کیا کہتا ہے صحیح حدیث, ابھی اس کو پتہ نہیں صحیح ہوتا کیا. وہ کہہ دیا نہیں حدیث ضعیف, اس کو پتہ نہیں ضعیف کیا ہوتا ہے, یہ تو پتا نہیں.